अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ। फ्रेंड ऑफ द कोर्ट बैरिस्टर सुलेमान सफदर को सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने मुकर्रर किया। सुलेमान सफदर गए, जेल के दरवाजे उनके लिए खुले, बहुत तफसील से बहुत तवील मुलाकात हुई। इस मुलाकात के बाद कुछ मुख्तसर गुफ्तगू भी उन्होंने मीडिया से कही। उस वीडियो में उस गुफ्तगू में उन्होंने क्या कहा, इस मामले पे शकूक व शुबहात का इजहार क्यों किया जा रहा है कि सुलेमान सफदर का इस तरह से मुलाकात करना, और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक केस जिसके बारे में चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी साहब खुद ये कह चुके हैं कि ये केस हमारे ख्याल में तो गैर मौसर हो चुका है। तो एक गैर मौसर केस में इस तरह का एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ऑर्डर देना, इसके ऊपर क्यों तनकीद हो रही है, इस पे भी तफसील से बात करेंगे। दूसरा हमारा मौजू कुछ और भी डेवलपमेंट्स जो अब तक हुई हैं, जैसे आज़ाद कश्मीर में सदर आज़ाद कश्मीर की वफात के बाद मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आमने सामने हैं, उनके दरमियान शदीद इख्तलाफात की खबरें आ रही हैं, इस पे बात करेंगे। खेल के मैदान से खबर है, पाक भारत टाकरे के हवाले से, उस पर बात करेंगे। मरियम नवाज साहिबा का बलूचिस्तान का दौरा हुआ है, एक बहुत अहम ऐलान किया है उन्होंने, उस पर भी इस वीडियो में तफसील से बात करेंगे। तो तमाम मौज़ूआत पर तफसील से बात करने से पहले एक आपसे गुजारिश ज़रूर होगी कि चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। गुफ्तगू का आगाज़ T20 वर्ल्ड कप की इस खबर से करेंगे, जहाँ पे गुज़िश्ता रोज़ ये बात सामने आ गई थी कि पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ जो T20 का मैच है उसको खेलने का फैसला किया है। जो पहले ये फैसला हुआ था कि भारत के खिलाफ पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप मैच नहीं खेलेगा, बाकी सारे मैचेस खेले जाएंगे। इस मौक़िफ़ पे तब्दीली आई, मुज़ाकराती अमल शुरू हुए। उसकी वजह ये है, कुछ दोस्त ममालिक ने भी पाकिस्तान से अपील की, बिलखसूस UAE की तरफ से अपील की गई, जिसके बाद हुकूमत ने इस फैसले को तब्दील किया। वज़ीर दाखिला और PCB के चेयरमैन मोहसिन नकवी हैं, उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट जारी किया गया है, जिस पे उन्होंने ये बताया है जी कि बांग्लादेश को इज़्ज़त दिलवाना जो है वो हमारा मकसद था। तो अब पाकिस्तान भारत के खिलाफ T20 जो मैच होने जा रहा है, ये दोनों टीमें आमने-सामने होंगी। एडवर्टाइज़र का बहुत बड़ा नुकसान इस हवाले से इंटरनेशनल खबरें जो हैं वो भी आ रही थी, और क्रिकेट के मैदान में पाकिस्तान और भारत को के मैचेस को बहुत अहमियत की नज़र से देखा जाता है, बहुत अहम मुकाबला इसको तस्वर किया जाता है। मरियम नवाज साहिबा ने बलूचिस्तान का दौरा किया है और वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए 10 अरब रुपए की मुआवनत का ऐलान किया है। CM बलूचिस्तान सरफराज भुगती साहब से भी उनकी मुलाकात हुई, तो वहाँ पे मरियम नवाज साहिबा ने एज CM पंजाब जो है वो उनकी तरफ से ये किया गया जो फैसला है ये सामने आया है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान के जो डेडलॉक की खबरें आ रही हैं सदर आज़ाद कश्मीर के इंतखाब के मामले पे। सदर आज़ाद कश्मीर उनका वफात हुई, उनका इंतकाल हुआ। उसके बाद अब जो नए सदर के मामले के पे जो डेडलॉक या जो इख्तलाफात हैं वो इस नुक्ते के ऊपर हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये चाह रही है कि आज़ाद कश्मीर में नए सदर से कबल डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाई जाए। लेकिन खबर यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाने से इनकारी है, वो इस हक में नहीं है कि ये तहरीक जो है वो लाई जाए। इसी तनाजुर में पहले भी हमने देखा कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे काफ़ी ज़्यादा जो है वो बातचीत चलती आ रही थी कश्मीर के मामले पे। अच्छा, आप चलते हैं जी फ्रेंड ऑफ द कोर्ट की तरफ। बैरिस्टर सुलेमान सफदर सीनियर वकील हैं, फौजदारी केसेस में बहुत नामवर नाम है। इमरान खान के मुख्तलिफ केसेस में एज आ वकील पेश होते रहे। आज दोबारा केस था कि इमरान खान की उनके वकील से मुलाकात का मामला, जिसपे चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी साहब ने गुज़िश्ता रोज़ ये ऑब्जर्वेशन दी थी कि हमारे ख्याल में तो ये मामला गैर मौसर हो चुका है। आज ये प्रोसीडिंग का आगाज़ हुआ, तफसील आपको मैं सारी बता चुका हूँ। सुलेमान सफदर साहब को फ्रेंड ऑफ द कोर्ट मुकर्रर किया गया। वो अडयाला जेल गए और उन्होंने कोई उनको दुश्वारी पेश नहीं आई, दरवाजे खुलते गए, इंटर हुए, बहुत तवील मुलाकात की उन्होंने।
تقریباً 3 سے 3.5 گھنٹے تک یہ ملاقات جو ہے وہ جاری رہی۔ اس کے مقابلے میں اگر ہم دیگر ملاقات کرنے والوں کا حوالہ آپ کو بتائیں تو عمران خان کی بہنیں بھی گئی تھی، دیگر وکلاء سلیمان اکرم راجہ وہ لوگ بھی اڈیالہ جیل کے باہر موجود تھے، انہوں نے بھی ملاقات کرنے کی کوشش کی، ان کو ملاقات کی ایکسیس نہیں دی گئی۔ بشریٰ بی بی صاحبہ کی فیملی کو جو ہے وہ ایکسیس دے دی گئی تھی۔ تو علیمہ صاحبہ ہوں یا سلیمان اکرم راجہ صاحب ہوں، ان کو ایکسیس نہیں دی گئی، ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی، اس وقت بھی وہ اڈیالہ جیل کے باہر جناب وہ موجود ہیں۔ اچھا، یہ بات دلچسپ بات ہے کہ علیمہ خانم صاحبہ نے اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کرتے ہوئے 2 باتیں بالکل واضح کر دی تھی۔ ایک تو انہوں نے کہا تھا جی کہ سلمان صفدر کوئی اور پیغام نہیں دیں گے اور نہ ہی وہ میڈیا سے بات کریں گے۔ تو یہ بات پتہ نہیں پہلے کیسے طے ہو گئی تھی کہ جناب کوئی بھی کسی بھی قسم کا جو پیغام ہے وہ نہیں دیا جائے گا، نہ ہی کوئی میڈیا سے بات کی جائے گی۔ بہرحال علیمہ صاحبہ نے چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی صاحب کا شکریہ بھی ادا کیا اور کہا جی کہ بڑی جرات کا فیصلہ آپ نے کیا ہے۔ اب جو کرٹیسزم ہو رہا ہے، جیسے کہ ایک یہ سوال ہے جی کہ یہ معاملہ اگر غیر مؤثر تھا، کوئی الائیو کوشچن نہیں تھا، تو اس طرح کا آرڈر دیا جا سکتا ہے نہیں دیا جا سکتا ہے، کہ یہ بات ہو رہی ہے۔ وہیں پہ دوسری گفتگو یہ ہو رہی ہے جی کہ جو فرینڈ آف دی کورٹ ہوتا ہے وہ تو عام طور پہ یا ایک کمیشن کا کانسیپٹ تو یہ ہوتا ہے کہ یہ کوئی نیوٹرل پرسن ہوتا ہے، لیکن یہ بات بھی تنقیدی طور پہ کی جا رہی ہے کہ سلمان صفدر صاحب جو ہیں وہ عمران خان کے مختلف کیسز میں وکیل ہیں۔ ایون جو پہلی جو 12-13 کیسز کی پہلی سماعت تھی، اس پہ سلمان صفدر صاحب نے بتایا تھا جی کہ سائفر کیس کے اندر جو ہے وہ وکیل ہیں، جو مرکزی اپیلیں آئی ہوئی ہیں، تو سائفر کیس میں بھی انہوں نے آرگیو کرنا ہے۔ تو وہ وکیل صاحب جو ایک فریق کی طرف سے، ایک ملزم کی طرف سے، ایک جس کو سزا ہو چکی ہے اس کی طرف سے وکیل ہیں، ان کو فرینڈ آف دی کورٹ بنایا گیا۔ دوسرا یہ کرٹیسزم اس لیے بھی اس معاملے پہ ہو رہا ہے کہ ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ اس کی ایک بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ ماضی میں عدالتیں جو ہیں وہ کسی نہ کسی صورت میں سیاسی جو مذاکراتی عمل ہے اس کا حصہ دار رہی ہیں۔ اب مجھے یاد ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے یا ہائی کورٹ سے اکثر اوقات یہ آبزرویشنز آیا کرتی تھی کہ عمران خان کو جو ہے وہ سیاسی قوتوں کے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے، مذاکرات کرنے چاہیے۔ ایک دفعہ تو عمر عطا بندیال صاحب سابق چیف جسٹس نے مذاکرات کروائے بھی تھے عمران خان کے ساتھ۔ اب وہ جو الیکشن والا معاملہ تھا پنجاب اور کے پی کے، قبل از وقت اسمبلیاں تحلیل کر دی گئی تھیں اور پھر ڈیٹ کا ایشو بن گیا تھا کہ تاریخ کب دینی ہے، وہ معاملہ ڈیلے ہوتا گیا۔ پھر عمر عطا بندیال صاحب نے کہا جی مذاکرات کریں، مذاکراتی عمل بہت حد تک جو ہے وہ مکمل ہو چکا تھا، ڈیٹ اناؤنس ایک تاریخ پہ طے بھی ہو چکا تھا، لیکن اچانک سے عمران خان صاحب نے بہرحال وہ مذاکراتی عمل سارا جو ہے وہ وہیں پہ ختم کر دیا گیا۔ وہیں پہ آج کل بہت زیادہ باتیں ہو رہی ہیں عمران خان کی بنے گالا شفٹنگ کے حوالے سے۔ تو اس تناظر میں اس طرح کے ایونٹس کو جو ہے اگر یہ گڈ فیتھ میں بھی کیے جائیں تو ان کے اوپر پھر بیک گراؤنڈ کو سامنے رکھتے ہوئے یا حال میں جو تجزیے چل رہے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر اس طرح کی بات کی جاتی ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ اور بالخصوص جو اختیار سماعت کا ایشو ہے کہ جی یہ جو آرڈر سپریم کورٹ نے دیا ہے یہ کیا ہے، اس کے اوپر بھی سوالات جو ہے وہ اسی وجہ سے اٹھائے جا رہے ہیں۔ تو اس کی ملٹیپل ریزننگ جو ہیں وہ موجود ہیں۔ ملاقات کا بالکل حق ہونا چاہیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، ملاقات ہونی چاہیے، لیکن دوسری طرف سے پھر موقف یہ بھی آتا ہے کہ ملاقات کو ایک جیل کو سیاسی دفتر کے طور کے اوپر استعمال بھی نہیں ہونا چاہیے۔ تنقیدی بات جو ہے وہ وہاں سے یہ سامنے آتی ہے۔ اچھا، سلمان صفدر صاحب نے بڑی مختصر بات کی ہے، کوئی 7-8 گنے چنے جملے ادا کیے ہوں گے۔ ایک تو انہوں نے کہا جی کہ میں گزر رہا تھا، میڈیا والوں سے کہا تو مناسب نہیں تھا کہ میں گزر جاتا اور آپ کھڑے ہوتے، اس لیے میں نے رکنا درست سمجھا، میں رکا ہوں۔ بہت زیادہ بات انہوں نے نہیں کی۔ سلمان صفدر صاحب نے یہ ضرور کہا جی کہ 3-3.5 گھنٹے تک تقریباً طویل ملاقات ہوئی ہے، عمران خان بالکل ٹھیک ہیں، ان کو فٹ قرار دیا ہے انہوں نے، مکمل رسائی دی گئی ہے سیل تک، اس بات کا بھی انہوں نے اقرار کیا۔ پھر انہوں نے کہا جی کہ میں زیادہ بات نہیں کروں گا، صحت کے حوالے سے جب پوچھا گیا یا باقی بات، انہوں نے کہا جی کہ میں کورٹ کے اندر جو ہے وہ رپورٹ جمع کرواؤں گا۔
چلے گئے۔ جب سلمان صفدر جو ہے وہ وہاں سے نکلے تو خبر یہ سامنے آئی کہ سلمان صفدر صاحب کو پی ٹی آئی کے کارکن جو آلریڈی علیمہ خانم صاحبہ کی زیر قیادت جو کارکنان ایک جگہ پہ موجود تھے، انہوں نے ان کو گاڑی کو روکا اور پھر سلمان اکرم راجہ کے بارے میں کہا جا رہا ہے جی کہ وہ سلمان صفدر صاحب کی گاڑی میں بیٹھ گئے، اور پھر اس کے بعد جو ہے کوئی گفتگو وغیرہ ان کی ہوئی، شاید وہ پوچھ رہے ہوں کہ ہمیں بتائیں ملاقات کے حوالے سے کیا صورتحال ہے، کیا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے جی۔ اب ملاقات فرینڈ آف دی کورٹ، جس کے بارے میں جیسے میں نے کہا کہ کچھ اس اعتراضی جو ہے وہ چیزیں کی جا رہی ہیں، تو ان کے ساتھ ملاقات ہو گئی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پہ نیکسٹ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ کیا ہوتی ہے، یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے۔ تو یہ کچھ مختصر احوال تھا جو ہم نے آپ سے شیئر کیا۔ اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔